बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे नाज़रीन व सामीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं डॉक्टर शाहिद बशीर। आज मैंने आपसे जो बात शेयर करने जा रहा हूं वो एक बहुत बड़ी बात है। वो एक ख़ास बहुत बड़ी जो माशरे में एक बीमारी है उसके बारे में है। वो ये है कि हार्ट अटैक मर्दों की बीमारी है, औरतों की नहीं। इसकी वजह जानिए कि ये मर्दों में क्यों है और औरतों में नहीं है। इसकी बहुत सी ऐसी वजूहात हैं जिसकी वजह से मर्द हजरात इस बीमारी को अपने ऊपर उसने गलबा किया हुआ है। मर्दों के ऊपर इस बीमारी ने उसके ऊपर जकड़ा हुआ है मर्दों को। वो क्यों? उसकी कुछ वजूहात हैं। एक तो हमारी ऐसी आदत जो हमने अपना ली हैं, ख़ास तौर पे नौजवानों ने, उसकी वजह से बेबहा बहुत ज़्यादा हार्ट अटैक हो रहे हैं। वो वजह ये है कि हम मैंने पहले भी कहा कि जब से हम फितरत से दूर जा रहे हैं, बहुत सी परेशानियों में घेरे जा रहे हैं। जूँ जूँ हम फितरत के करीब आएंगे तो इन बीमारियों से जान भी छूट जाएगी, सेहत भी ठीक हो जाएगी, लेकिन हम फितरत से दूर जा रहे हैं। अगर हम नमाज़ पढ़ेंगे, अल्लाह को याद करेंगे, नमाज़ पढ़ना भी एक फितरत है। ये नमाज सिर्फ़ हमारी के इबादत का हिस्सा नहीं है, ये एक हमारे जिस्म के लिए एक्सरसाइज भी है। इसमें हमारी बहुत सी आदत जो हैं, बुरी किस्म की आदत, वो ख़त्म हो जाती हैं। अल्लाह पे भरोसे बढ़ जाते हैं और उन पर अल्लाह पर भरोसा करते हुए हम फितरत को करीब करते हुए चलते हैं तो तमाम मामलात हमारे सीधे होकर चलते हैं। मैं आज आपको ये बताने के लिए जा रहा हूँ, ये बड़ी एक अजीबोगरीब सिलसिला है जो बहुत से लोगों को नहीं पता। जवानों में वो हमारी जिनसी कमज़ोरियों को दूर करने के लिए ऐसी ऐसी दवाएं इस्तेमाल करते हैं, या अपनी अय्याशियों को लंबा करने के लिए, इसको एक्स्ट्राऑर्डिनरी अय्याशियों को बढ़ाने के लिए हम ऐसी अद्वियात इस्तेमाल करते हैं जिससे हमारे हमारा जिस्म की नस्ली प्रोटोप्लाज्म है वो तबाह हो जाता है। उसमें हमारी जो खून की वरीदें हैं, शरियानें हैं, वो तबाह हो जाती हैं और आखिर नतीजे में हमें हार्ट अटैक होते हैं। क्या होता है, हमारे नौजवान जो है वो इन चीज़ों को उसको प्रोलॉन्ग करने के लिए ऐसी कुछ टीके वगैरह इंजेक्शन लगाते हैं, जैसे टेस्टोस्टेरोन के जैसे टीके हैं वो लगाते हैं। आपको एक बात बताता चला जाऊं, ये जो हार्मोन्स हैं जिस्म में, ये पूरे जिस्म को कंट्रोल करते हैं, जिस्म की ग्लूकोज को कंट्रोल करते हैं, जिस्म की ग्रोथ को कंट्रोल करते हैं। इसलिए दिमाग के जो ग्लैंड हैं उनको ये कंट्रोल करते हैं। ये हमारे जो जिनसी मामलात हैं उनको कंट्रोल करते हैं। जब जो हार्मोन डिस्टर्ब हो जाते हैं तो वो हमारे ऊपर ये इसके नेगेटिव असरात आते हैं। हमारा जिस्म का, जैसे मैंने पहले बताया था, ये प्रोटोप्लाज्म जो है हमारे जिस्म का, वो अपने हाथों से तबाह कर लेते हैं। क्या करते हैं हमारे नौजवान, ये जो टेस्टोस्टेरोन के जो टीके लगाते हैं, इससे हमारी जो खून की हमारी शरियानें हैं उस पर इसके नेगेटिव असरात होते हैं। ख़ास तौर पे प्रोटोप्लाज्म में जो हमारी शरियानें हैं उस पर इसके नेगेटिव असरात होते हैं। फिर मुख्तलिफ हकीम हजरात जो हैं उसे कुश्ता बनाते हैं। क्या बनाते हैं? जहर खाते हैं। सिंखिया और पारा के कुश्ते खाते हैं, ये कलई का कुश्ता खाते हैं। ये सिंखिया और पारा जो है ये ऑक्साइड बनाता है जो जिस्म के लिए नेगेटिव इसके असरात हैं। ये कलई जो है, जैसे ये बर्तन वगैरह जो ऐसे पॉलिश किया करते थे किसी ज़माने में, कलई का कुश्ता करते हैं। ये टिन ऑक्साइड है, ये भी टिन ऑक्साइड है जो जिस्म के लिए जहर है। फिर हम ये कुचला जो है जहर है, सीधा जहर है, उसके ये कुश्ते जो है ना वो ये बना के खाते हैं। आखिर जिस्म तबाह हो जाता है। जो कंट्रोल है दिल का वो रेगुलर नहीं रहता। जैसे हमारा प्रोटोप्लाज्म जिस्म का जो है वो सारे सिलसिले को जो कंट्रोल करता है उसको तबाह कर लेते हैं। आखिर में क्या ये होता है, इनकी अय्याशियों की वजह से इनको हार्ट अटैक, ख़ास तौर पर नौजवानों को जो हार्ट अटैक हो रहा है ये इसी वजह से हो रहा है। इसके अलावा जो बाकी दूसरी चीज़ें हैं,
وہ عام یہ ہیں کہ ہمارے جو مرغن غذائیں ہیں ہم وہ کھاتے ہیں، ہم اس پر اندازہ نہیں اس پر ہم کہ یہ ہمارے مرغن غذائیں یہ کیا کچھ کر رہی ہیں میرے اوپر، یہ جو اندر ہمارے اوپر یہ جو ہم اس کو مرغن غذائیں کھا کھا کے انرجی جمع کر لیتے ہیں، انرجی یہ چربی انرجی کا ہی حصہ ہے۔ جب اس کو ہم ایکسرسائز کریں گے، پیدل چلیں گے، تو یہ جو ہماری جو انرجی ہے جو ہم نے چربی کے صورت میں اکٹھی کی ہوئی ہے، یہ ATP ہوتے ہیں جس کو ہم نے جلانا ہوتا ہے، انرجی اس کو جلانا ہوتا ہے اس کو ایکسرسائز کے ذریعے، پیدل چلنے کے ذریعے، سائیکلنگ کے لیے یا سوئمنگ کے لیے۔ ہم تو کرتے کچھ بھی نہیں ہیں، کھاتے زیادہ ہیں، اور یہ ہم دفتروں میں بیٹھے رہتے ہیں کئی گھنٹوں سے، پھر گاڑیوں میں سفر کرتے ہیں، گاڑیوں میں آنا جانا، یہ وہ سارا سلسلہ ہمارے اندر جو ہے نا وہ چربی جمع ہوتی رہتی ہے، جس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ اندر ہمارے جو ہماری شریانیں ہیں اس میں یہ جمع ہوتا رہتا ہے، یہ جو چربی ہے وہ شریانیں جو ہیں وہ سکڑتی رہتی ہیں، اور دل جو ہے جب وہ پمپنگ کرتا ہے ایک سٹروک میں 57 cc جو خون ہے نا وہ ایک سٹروک میں آگے بھیجتا ہے جو دل ہے۔ جب ہماری شریانیں سخت ہو جاتی ہیں، وہ سکڑ جاتی ہیں، تو وہ دل پہ اوپر زور پڑتا ہے، اور وہ جو 57 cc میں نے آپ کو کہا ہے 57 cc، وہ پھر دل آگے وہ پہنچا نہیں سکتا، وہ واپس آتا ہے خون، کیونکہ لچک پیدا جو شریانوں میں لچک جو ہے وہ ختم ہو جاتی ہے، اور پھر آہستہ آہستہ دل جو ہے اس کے اوپر زور پڑتا ہے، وہ کام کرنا چھوڑ دیتا ہے، اس سے ہارٹ اٹیک ہو جاتا ہے۔ اچھا، جو خواتین ہیں اس میں یہ بدعمالیاں جو ہمارے مردوں میں پائی جاتی ہیں وہ ظاہر ہے وہ نہیں، اس سے دور ہیں وہ، اور پھر زیادہ تر ہماری خواتین جو ہیں وہ بہت ورکنگ کنڈیشن میں ہوتی ہیں، وہ اپنے گھروں کے کام کرتی ہیں، وہ صفائی ستھرائی کرتی ہیں، روٹیاں پکاتی ہیں، وہ جب دودھ صبح دہی بنا کے، وہ ہمارے پنجابی میں کہتے ہیں اس کو دہی کو رڑکنا، اس کو جب وہ چاٹی میں ڈال کے وہ سب بلوئنگ کرتی ہیں تو بڑی اچھی بلی انرجی خرچ ہوتی ہے، ساتھ ساتھ وہ اللہ کا ذکر بھی کر رہی ہوتی ہیں، پھر اس کے ساتھ ساتھ وہ بچوں کو پالتی ہیں، وہ بچوں کو جب پالتی ہیں تو وہ دودھ جو اپنے بچوں کو پلاتی ہیں، آپ کو پتہ ہے کہ کتنی غذا جو لوگ اپنی ماں سے حاصل کر کے وہ دودھ میں آتی ہے۔ کبھی آپ نے سوچا ہے کہ جو دودھ ہے اس میں 88% رطوبت ہوتی ہے، اور پروٹین جو ہے وہ 3.2% ہوتی ہے، چکنائی جو ہے 4.1%، معدنی اجزاء جو ہے اس میں 0.8% تک ہوتے ہیں، اور کاربوہائیڈریٹس جو ہے وہ 4.4% تک ہوتے ہیں، کیلشیم جو ہے وہ 120 ملی گرام، فاسفورس 90 ملی گرام، آئرن جو اس میں ہوتی ہے وہ 0.2 ملی گرام ہوتی ہے، وٹامن B کمپلیکس قلیل مقدار ہوتی ہے، اور غذائی صلاحیتوں میں 87 کلوریز ہوتی ہیں۔ وہ کہاں سے آتی ہیں؟ وہ ماں سے آتی ہیں۔ جو دودھ بنتا ہے، جو میں نے آپ کو پہلے اس کے غذائی اجزاء اور وٹامنز بتائے ہیں، وہ ماں کی طرف سے شفٹ ہوتے ہیں بچوں کو جو دودھ پلاتی ہیں۔ کتنی انرجی ہے جو وہ کھینچ کے بچہ وہ دودھ کی شکل میں ماں سے لیتا ہے۔ ماں کو تو ایکسٹرا خوراک ملنی چاہیے، لیکن وہ بھی ہماری غربت کی وجہ سے حالات کو اتنے اچھے نہیں ہوتے گھروں کے، ہم زیادہ ایکسٹرا ان کو کھلا نہیں سکتے۔ پھر اس کے بعد یہ ہے کہ وہ اس کے جو ہارمونز ہیں، اس کے جو اووری کے ہارمون ہیں، اس کے جو وہ اس پر کافی جو خون ان کا ضائع ہوتا ہے، وہ ہم اپنا حیض کے دوران جو اس کے پیریڈ ہوتے ہیں مہینے کے بعد، بہت سارا خون، بہت ساری جو اس کی وہ گندا خون یہ وہ سارا وہ ضائع ہو جاتا ہے، وہ جو بلڈ پریشر ہے جسم کے اوپر وہ رہتا نہیں ہے۔ اس کے وجہ سے کچھ ایسی خواتین ہیں جو گھروں میں کام نہیں کرتی، دودھ نہیں پلاتی، جو بچوں کو دودھ نہیں پلاتی، ان پھر کینسر جو بریسٹ کینسر ہے اس کے بھی ہونے کا ڈر ہوتا ہے، کیونکہ وہ گھروں میں بہت زیادہ کام کرتی ہیں۔ اس کا نیچرلی جو وے ہے، کوئی ایسا اللہ تعالیٰ نے اس کا سٹرکچر بنایا ہوا ہے، جیسے میں آپ کو بتا رہا تھا کہ وہ بچوں کو دودھ پلاتی ہیں، کتنی انرجی جو ہے وہ اپنے بچوں کو وہ شفٹ کرتی ہے، اور اس کے جو پیریڈ ہے اس میں بہت ساری جو انرجی ہے خون کی شکل میں وہ ضائع ہو جاتی ہے، ایکسٹرا اس میں کچھ چیز جمع نہیں ہوتی۔ اور زیادہ تر عورتیں ہیں وہ نماز پڑھتی ہیں اور اللہ پہ اوپر بھروسہ کرتے ہوئے چلتی ہیں، بہت زیادہ خواتین ہیں جو نمازی ہوتی ہیں، مرد حضرات نمازی بھی کم ہوتے ہیں، اور وہ خواتین زیادہ فطرت کے قریب ہوتی ہیں، وہ گھروں میں سبزیاں کھاتی ہیں، کچی سبزیاں کھاتی ہیں، وہ سبزیاں پکا کے کھاتی ہیں، وہ اللہ کو یاد زیادہ کرتی ہیں۔ یہ بیماری نہ ہونے کے برابر ہے عورتوں میں، یعنی زیادہ سے زیادہ اگر آپ ڈیٹا اکٹھے کریں
تو 90% یہ بیماری مردوں میں ہے اور 10% سے کم 10% سے کم یہ خواتین میں پائی جاتی ہے، بلکہ اس سے بھی کم پائی جاتی ہے۔ یہ امید ہے یہ آپ کو ویڈیو میری پسند آئی ہوگی، تو اس کو دیکھتے ہوئے آپ ماشاءاللہ اس کو شیئر بھی کریں گے، لائک بھی کریں گے، سبسکرائب بھی کریں گے۔ اس کے ساتھ ہی میں آپ سے اجازت چاہوں گا۔ اللہ حافظ۔